السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. گھر اپنا بنانا ہے گلیوں میں محمد کی, گھر اپنا بنانا ہے گلیوں میں محمد کی. ہٹ جا مجھے جانا ہے گلیوں میں محمد کی, ہٹ جا مجھے جانا ہے گلیوں میں محمد کی. مل جا Allah
اپنا بسانا ہے گلیوں میں محمد کی گھر اپنا بنانا ہے گلیوں میں محمد کی یا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.